औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तख्लीक़ कायनात जिसका अमल है वो हमारा परवरदिगार, वो जिसने इस कायनात की तख्लीक़ की, जो हम सब का रब है, जो माने उसका भी रब है, जो ना माने उसका भी रब है। हम उसी की हम्द सना बयान करते हुए और उसके हबीब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद शरीफ का नजराना पेश करते हुए उनकी खिदमत में हम अपने प्रोग्राम का आज आगाज़ करते हैं। जैसा कि दावतनामों के तवस्सुत से आपने देखा है कि ये प्रोग्राम मुसलसल हो रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। और आज का हमारा प्रोग्राम इस सीरीज़ का 9वां प्रोग्राम है। आज हम 9वें रोज़ इस वेबिनार में जमा हैं। अल्हम्दुलिल्लाह समर एकेडमी मालेगांव का ये प्रोग्राम है जिसमें महाराष्ट्र राज्य उर्दू साहित्य परिषद ने अपना ताउन पेश किया है। जूनियर कॉलेज, सीनियर कॉलेज के तलबा, ग्रेजुएट तलबा और उनके सरपरस्तों के लिए हम ये प्रोग्राम पेश कर रहे हैं। ये प्रोग्राम समर कौमी वेबिनार सीरीज़ के तहत 30 रोज़ तक लेक्चर सीरीज़ हमने ऑनलाइन मुनक्किद की है और इस लेक्चर सीरीज़ का आज 9वां दिन है। स्कॉलरशिप स्कीमों और मुकाबला जाती इम्तिहानात के मुख्तलिफ मौज़ूआत पर हम रोज़ाना बातें कर रहे हैं। ये आज का दिन और कल का दिन स्कॉलरशिप का मौजू मुकम्मल हो जाएगा इंशाअल्लाह। उसके बाद हमारे पास जो व्हाट्सएप ग्रुप में जो लोग मौजूद हैं और बाद में जो लोग भी हमसे जुड़ेंगे उनको हम मुसलसल इसकी मालूमात देते रहेंगे। इंशाअल्लाह उनसे बातचीत करते रहेंगे और उनकी रहनुमाई का काम जारी रहेगा। आज 19 अगस्त बरोज़ बुध के प्रोग्राम में मैं अशफाक उमर आप सबका इस्तकबाल करता हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया कि आप लोग इस प्रोग्राम में आए और यहाँ पर होने वाली बातों का हिस्सा बनेंगे। हमारी कोशिश है कि अव्वल जमात से लेकर तालीम की आखिरी मंजिल तक उनके अपने शहर में, उनके अपने मुल्क में और पूरी दुनिया में जहाँ जहाँ भी स्कॉलरशिप स्कीमें हैं उनके लिए कारामद मुफीद उन स्कीमों की मालूमात बच्चों को, उनके सरपरस्तों को दे। आज का हमारा मौजू है बैरून मुल्क तालीम हासिल करने के लिए जो स्कॉलरशिप स्कीमें मौजूद हैं उनका जिक्र करें। आज के हमारे प्रोग्राम के सदर मशहूर माहिर तालीम प्रोफेसर अनीस चिश्ती साहब फरमा रहे हैं। आज की सदारत पूना से ताल्लुक़ रखते हैं। प्राइम गेस्ट के तौर पर एडवोकेट मोहम्मद बहाउद्दीन साहब मौजूद हैं। वो नांदेड़ से हैं, माहिर कानून हैं। हमारे मेहमानान खुसूसी में मोहतरम इकबाल कवारी साहब है, माहिर तालीम है, समाजी खिदमतगार हैं और तालीम से मुतालिक एक इंतहाई फ़िक्रमंद शख्सियत हैं, मुंबई से ताल्लुक़ रखते हैं। मोहतरम सैयद जाहिद अली साहब, आपने मुमरा का किताब मेला उससे मुतालिक सुना है, देखा है, पढ़ा है। तो मुमरा किताब मेले के इनेकाद में सबसे मुतहरिक शख्सियत अगर कोई थी तो ये सैयद जाहिद अली साहब थे, हमारे दोस्त हैं। हमारे साथ इस वक्त जुड़े हुए हैं शहर मालेगांव से ताल्लुक़ रखते हैं और शिक्षक संघ के सेक्रेटरी हैं। उसी के साथ हमारे दरमियान मौजूद हैं मोहतरम वसीम खान साहब, उर्दू तालीमी यूट्यूब चैनल चलाते हैं और बच्चों की रहनुमाई करते हैं। खान एकेडमी के नाम से उनकी एकेडमी है, मुंबई से ताल्लुक़ रखते हैं। हमारे दरमियान मोहतरम मिर्ज़ा अब्दुल कयूम नदवी साहब हैं। ये रीड एंड लीड फाउंडेशन के सदर हैं औरंगाबाद से। मिर्ज़ा बुक वर्ल्ड के मालिक हैं। उसी तरह हमारे दरमियान सैयदा नौशाद बेगम साहबा जो मुसन्निफ़ा हैं, रिटायर्ड हेडमिस्ट्रेस हैं, कलवा से ताल्लुक़ रखती हैं। शायद वो आज की मीटिंग में हमारे हाजिर ना हो सकें। ये हमारे दरमियान मौजूद अहबाब की, मुअज़्ज़ज़ अफ़राद की मैंने लिस्टें बताई। उसी के साथ हमारे दरमियान हमारे एक इंतहाई मोहतरम बुज़ुर्ग और दोस्त मोहतरम याकूबुर रहमान साहब भी मौजूद हैं एवत महल से। हमारे दरमियान मोइनुद्दीन साहब भी हैं
وہ بھی ہمارے درمیان موجود ہیں، اور ہم اب یہاں پر اپنی باتیں شروع کریں گے۔ ہم اپنی باتوں کا آغاز اسکرین شیئر کے ذریعے کریں گے، اور ہم آپ کے سامنے چند اسکالرشپ اسکیموں کا یہاں پر آپ کو پیش کریں گے، آپ کے سامنے، جن میں ہاں جن میں ایسی اسکالرشپ کا ذکر ہے اس اسکرین میں، پی ڈی ایف فائل میں، جس میں آپ دیکھیں گے کہ کیسے کیسے ہمارے بچوں کو یہاں نہیں بلکہ غیر ملکوں میں بھی، بیرون ملک میں بھی تعلیم کے تعلیم کا ایک بہترین موقع فراہم کرتی ہیں۔ میں آپ کو بتاؤں گا کہ وہاں کے کرنسی کے حساب سے کیسے ہمارے بچوں کو ہم جو وہاں پر ملینز میں پیسے ملتے ہیں، رقومات ملتی ہے، اور وہ وہاں پر جا کر اپنی تعلیم کو کیسے پوری کر سکتے ہیں، ہم وہ تمام باتیں دیکھیں گے۔ 2014 میں میری جو کتاب آئی تھی رہنما اسکالرشپ، وہ یہاں پر میں آپ کے سامنے اس کا ٹائٹل پیش کر رہا ہوں۔ میں تھوڑا رک کر ٹائٹل پیش کرتا ہوں۔ تو اس میں 2014 کا جو ایڈیشن تھا، 2014 کا جو ایڈیشن تھا، اس میں نے اس وقت کے جو حالات تھے اس کے مطابق بیرون ملک تعلیم حاصل کرنے کے لیے جو حکومت ہند کی اسکالرشپس ہے، اس کے تعلق سے میں نے کچھ باتیں پیش کی تھی، جو یہاں پر آپ کے سامنے اسکرین پر موجود ہیں۔ وہاں پر اس وقت جو معلومات موجود تھی اور آج بھی اس میں کوئی فرق نہیں پڑا ہے۔ اس کے مطابق جب دنیا کا کوئی ملک اپنے یہاں کچھ فنڈ مختص کرتا ہے اور ارادہ کرتا ہے کہ اس فنڈ کی مدد سے ہندوستانی طلبہ کو اپنے ملک میں بلا کر وہاں کی یونیورسٹیوں میں انہیں اعلیٰ تعلیم دے گا، تو یہ اسکیم جو ہوتی ہے یہ ثقافتی تبادلہ، کلچرل ایکسچینج کے پروگرام کے تحت ہوتی ہے، اور جیسے دوسرے ممالک ہمارے طلبہ کو مدعو کرتے ہیں، ویسے ہندوستان بھی ایسی اسکیموں کو جاری کرتا ہے، جس کی مدد سے دنیا بھر کے بچے آ کر ہماری یونیورسٹیوں میں تعلیم حاصل کرتے ہیں۔ یہ اسکیم کب اناؤنس ہوتی ہے؟ جب بھی کوئی عطیہ دہندہ ملک کسی اسکیم کے لیے فنڈ مہیا کرتا ہے اور ہماری حکومت کو اس کی اطلاع دیتا ہے، پوری تفصیلی اطلاع دیتا ہے، تو ہمارے یہاں پر حکومت ہند کا شعبہ تعلیم جو ہے اس سے متعلق ایک تفصیلی اشتہار دیتا ہے اخبارات میں اپنی ویب سائٹ کے ذریعے، اور اس کے ٹائم لائن اور تمام باتیں وہاں پر ذکر کرنے کے بعد وہ بچوں سے اپلیکیشن منگواتے ہیں تاکہ اس پروسیس کو شروع کر کے مکمل کیا جائے۔ اس میں ایک خاص بات یہ ہوتی ہے کہ ہندوستان کے وہ طلبہ جو برسر روزگار ہوں یا بے روزگار ہوں، وہ دونوں ہی اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ بہرحال اتنی شرط رہتی ہے کہ اگر کوئی طالب علم کہیں روزگار پر ہے، کسی ڈپارٹمنٹ میں کام کر رہا ہے، تو اس کو اپنے ڈپارٹمنٹ سے این او سی لینا پڑے گا، نو آبجیکشن سرٹیفکیٹ لینا پڑے گا۔ عام طور پر یہ اسکیمیں جو ہیں یہ پوسٹ گریجویشن، ڈاکٹرل اور پوسٹ ڈاکٹرل سطح کی تعلیم کے لیے ہوتی ہیں، مگر میں نے کہا کہ عام طور پر ہوتی ہیں، مگر ہم نے دیکھا ہے کہ بہت ساری ایسی اسکیمیں ہیں جو انڈر گریجویٹ طلبہ کے لیے بھی ہوتی ہیں، اور اس میں انڈر گریجویٹ ایجوکیشن جو ہے اس ملک میں جا کر ہمارے ہندوستان کا کوئی بھی بچہ تعلیم حاصل کر کے اپنے مقاصد کو مکمل کر سکتا ہے۔ اس اسکالرشپ میں آپ کو اپلیکیشن تو کرنا ہوتا ہے، یہ اپلیکیشن کبھی آن لائن ہوتا ہے، کبھی آف لائن کیا جاتا ہے، جیسا بھی اسکیم کی نوٹیفیکیشن میں درج ہوتا ہے، اور وہ اپلیکیشن کرنے کے بعد ان بچوں کو عام طور پر انٹرویو کے لیے بلایا جاتا ہے، اور انٹرویو کے ذریعے ان اسٹوڈنٹس کا انتخاب کرنے کے بعد انہیں یہ اسکیم میں شامل کیا جاتا ہے۔ ہندوستان میں موجود کوئی بھی طالب علم اس کے لیے اپلیکیشن کر سکتا ہے، اور اگر کوئی این آر آئی ہے جو غیر ملک میں مستقل طور پر رہائش پذیر ہندوستانی ہے طالب علم، تو وہ اس اسکیم کا فائدہ نہیں اٹھا سکتا۔ مان لیجئے کہ موریشس کے لیے ایک اسکیم ہے اور وہ اناؤنس ہوتی ہے، تو موریشس میں رہنے والے ہندوستانی طلبہ اس کا فائدہ نہیں اٹھا سکتے، یا دنیا میں کہیں اور رہنے والے ہندوستانی طلبہ اس کا فائدہ نہیں اٹھا سکتے، بلکہ ہندوستان میں رہنے والے طلبہ ہی اس کا فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ ابھی
यहाँ पर मैं आप लोगों के सामने एक बात और बताऊंगा कि वर्षों से इस ताल्लुक से मैं लोगों की रहनुमाई कर रहा हूँ, तो एक चीज़ बहुत खुलकर सामने आती है जिसको मैं बगैर छुपाए आपके सामने बताना चाहूँगा, और वो ये है कि इन स्कॉलरशिप में कभी ऐसा होता है कि 2, 4, 5 स्टूडेंट्स को तलबा को मुंतखब किया जाता है, कहीं उसकी तादाद ज़्यादा होती है, कहीं बहुत ज़्यादा होती है। तो ये जो स्कॉलरशिप है, हमारे तलबा पहला सवाल ये करते हैं कि सर क्या इसमें हमारा सिलेक्शन होगा। एक डर रहता है हमारे बच्चों में कि इतना टफ मुकाबला है, तो क्या हम इसमें सिलेक्ट हो पाएंगे। और जब वो ये सवाल करते हैं तो वहीं पर उनके सिलेक्शन के आधे चांसेस खत्म हो जाते हैं, क्योंकि जब डर पैदा होगा तो इंटरव्यू में उस पैनल का सामना नहीं कर पाएंगे जो उसका इंटरव्यू लेगा, और वहां पर उनके चांसेस दम तोड़ने लगते हैं। मैं इस मामले में एक बात वाज़ेह तौर पर कह दूं कि हर साल बेशुमार बच्चों का इन स्कॉलरशिप्स में इंतखाब होता है, और ये स्कॉलरशिप्स कम नहीं है। तकरीबन हर मुल्क ये स्कीमें जारी करता है। इसके फायदे आपको मिनिस्ट्री ऑफ एचआरडी के वेबसाइट पर इनके नोटिफिकेशंस वगैरह, इनके बारे में दर्जे बदर्जे होने वाली जो कार्रवाइयाँ हैं, वो तमाम बातों का इल्म होता रहेगा। तो जब ये स्कीमें मौजूद हैं और हर साल बेशुमार तलबा इसका फ़ायदा उठा रहे हैं, तो क्या आप नहीं उठा सकते। हमको पूरे एतमाद रहना चाहिए, और जिस वक्त हम पूरे एतमाद हुए, इंशाअल्लाह हमारा रास्ता साफ हो जाएगा। इसमें एक बात और भी है, अभी ग्रेजुएशन के लिए, अंडर ग्रेजुएट बच्चों के लिए कोई स्कीम है, तो ज़ाहिर बात है मुकाबला टफ होगा। और जब मुकाबला टफ होगा तो उस वक्त तो उनका सिलेक्शन होगा जिनका रिजल्ट अच्छा है, क्योंकि तालीम के लिए भेजा जा रहा है उनको। तो वो मुल्क चाहेगा कि उनके मुल्क में जब कोई बच्चा आए तो फितरी तौर पर वो बहुत ज़हीन हो, उसका शानदार रिकॉर्ड हो तालीमी, ताकि वहाँ उसको तालीम का मौका मिल सके, उनका जो फंडिंग है वो ज़ाय ना हो, और उनके मुल्कों को भी इसका फ़ायदा मिल सके। तो हमको इन सब चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए कि कौन सी स्कीम हमारे लिए मौजूद है, और वो जो स्कीमें मौजूद हैं उसमें किस स्कीम के लिए हम सूटेबल हैं, हम उस स्कीम के लायक हैं। अब मैं यहाँ पर चंद स्कीमों का जिक्र करना चाहूँगा। ये आपके सामने हुकूमत जापान की जानिब से जो स्कॉलरशिप फेलोशिप का अनाउंसमेंट हुआ है, उसका जिक्र है इस फाइल में, यहाँ पर आपकी स्क्रीन पर। यहाँ पर 3 तरीके से 3 सिस्टम से वो लोग दे रहे हैं इसकी मालूमात, स्कॉलरशिप। पहली स्कीम जो है अंडर ग्रेजुएट स्टूडेंट्स के लिए है, और अंडर ग्रेजुएट स्टूडेंट्स के लिए सोशल साइंसेस में और ह्यूमैनिटीज के या नेचुरल साइंस के जो सब्जेक्ट्स हैं, इसमें जो तालीम हासिल करना चाहता है तालिब इल्म, वो इस स्कॉलरशिप के लिए एप्लीकेशन कर सकता है। ये इस स्कॉलरशिप का ऐलान हो चुका है और इसकी मुद्दत भी खत्म हो चुकी है, मगर हर साल हर साल ये स्कीम जारी होती है। तो आपको नज़र रखना है कि आप जो है हुकूमत जापान या किसी और मुल्क की तरफ से जो स्कीमें नाफिज हो रही हैं, उसमें सही वक्त पर कब हिस्सा ले सके। तो ये बात थी जो स्कॉलरशिप से मुतालिक थी जापान की। तो 2 मिनट इंतजार। हाँ, दूसरी स्कीम जो है वही जापान गवर्नमेंट की, वो है कॉलेज ऑफ टेक्नोलॉजी से मुतालिक। स्क्रीन शेयर करूं। इस सिस्टम में मैकेनिकल इंजीनियरिंग, इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियरिंग, इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन एंड नेटवर्क इंजीनियरिंग, मटेरियल्स इंजीनियरिंग, आर्किटेक्चर, सिविल इंजीनियरिंग,
میری ٹائم انجینئرنگ اور ادر فیلڈس کے لیے اسکالرشپ دینے کا اعلان کیا گیا اس دوسری اسکیم میں. اور جب کوئی اسٹوڈنٹ اسکیم میں ادر لکھتا ہے، یہاں پر ادر فیلڈس کے لیے لکھتا ہے، تو اس کی منظوری کے چانسز کم ہو جاتے ہیں. تیسرا ٹاپک جو انہوں نے جاری کیا ہے وہ ٹریننگ کالج اسٹوڈنٹس کے لیے اسپیشل پروگرام ہے. اس پروگرام کے تحت ٹیکنالوجی ہے، پرسنل کیئر اینڈ نیوٹریشن ہے، اور معاف کیجیے ہمارے یہاں بجلی کا نیٹ ورک کا پرابلم چل رہا ہے، مگر ہم آپ سے جڑے ہوئے ہیں. اسکرین فائل بتا میں دیکھ کے بولوں. تیسرا جو ٹاپک ہے وہ ہے جو میں نے ذکر کیا یہاں پر، اسپیشلائزڈ ٹریننگ کالج اسٹوڈنٹس کے لیے یہ پروگرام ہے. اور یہاں پر جو بچے ہیں ٹیکنالوجی، پرسنل کیئر اینڈ نیوٹریشن، ایجوکیشن اینڈ ویلفیئر، بزنس، فیشن اینڈ ہوم اکنامکس، کلچرل اینڈ جنرل ایجوکیشن سے متعلق جو اسٹوڈنٹ سے اسٹڈی کرنا چاہتے ہیں وہ اس میں حصہ لے کر اپنا فارم بھریں اور اپنی تعلیم کو جاری رکھیں. میں نے بتایا کہ یہ اسکیم بند ہو چکی ہے، مگر اس میں ایک بات یہ کہی گئی تھی کہ اگر کووڈ-19 کے توسط کے ذریعے کوئی معاملہ بند آگے بگڑتا ہے یا کچھ معاملہ ڈیلے ہوتا ہے تو وہ اس کا اناؤنسمنٹ بعد میں بھی کر سکتے ہیں اور اس کی سرگرمیاں روک بھی سکتے ہیں یا اس میں تبدیلی کر سکتے ہیں. سیکنڈ جو آپ کے سامنے ہے یہ کوریا کی حکومت کی جانب سے ایک اسکالرشپ فیلوشپ اسکیم ہے جس کا اناؤنسمنٹ ہوا ہے 2020 گلوبل کوریا اسکالرشپ کے نام سے. اور یہ جو ہے وہاں کا جو ڈپارٹمنٹ ہے نیشنل انسٹیٹیوٹ فار انٹرنیشنل ایجوکیشن، اس نے یہ اناؤنسمنٹ کیا ہے اس میں 22 اسکالرشپس کا بچوں کو 22 بچوں کو منتخب کیا جائے گا، اور ماسٹرز اور ڈاکٹرل اور ریسرچ پروگرامز کے لیے بچے اس اسکیم کے تحت اپلائی کر سکتے ہیں 2020 گلوبل کوریا اسکالرشپ. اور ہم بتا دیں کہ اس میں سے ابھی جو ہم ذکر کریں گے اس میں سے کئی اسکالرشپس ختم ہو چکی ہیں، اور جیسے ہی وہ وقت آئے گا اس کے متعلق ہم آپ کو خبر کرتے رہیں گے. اس اسکالرشپ میں چونکہ ریسرچ فیلڈ کی ہے تو یہ 40 سال سے کم عمر لوگ جو ہے اس میں حصہ لے سکتے ہیں اور اپلیکیشن کر سکتے ہیں. تیسری اسکیم ہے یہاں پر جو ریپبلک آف سلووینیا کی ہے. اٹلی سے نزدیک ہے یہ ملک، ترکی سے نزدیک ہے یہ ملک، ترکی اٹلی وغیرہ کے وہیں یورپ میں ہے، اور وہاں کے منسٹری ایجوکیشن نے اس اسکیم کو جاری کیا ہے. تو 24 بچے وہ اس میں حصہ لے سکتے ہیں. 2020-21 کے لیے یہ اناؤنس ہوئی تھی. عام طور پر جو اسکیمیں مختلف ممالک کے ذریعے جاری کی جاتی ہے وہ فل ٹائم کورس کے لیے ہوتی ہیں، مگر یہاں پر یہ جو اسکیم جاری ہوئی ہے کوریا کی یہ فل ٹرم ڈگری کے لیے نہیں ہے بلکہ شارٹ ٹرم اسٹڈی ریسرچ کے لیے یہ اسکیم جاری کی گئی ہے. اور 3 سے 10 مہینے میں یہ اسکیم پوری کر دیں ایسے پروجیکٹ بچے داخل کر سکتے ہیں. وہاں پر کوریا میں ایسے بچے جو شارٹ ٹرم کورسز وغیرہ میں
दाखिल हैं हिंदुस्तानी बच्चे, वो भी इसके लिए एप्लीकेशन कर सकते हैं। इसकी एज लिमिट बताई गई है 26 ईयर है, और यहाँ पर उसकी उम्र 26 साल ना हुई हो तो ऐसे बच्चे इसके लिए स्कॉलरशिप करें। 300 यूरो पर मंथ उनको दिया जाएगा, एक अच्छी रकम है। और उसके अलावा फ्री अकोमोडेशन होता है की सहूलत है, और खाने वगैरह में भी पूरी सहूलत दी गई है। आमतौर पर इन स्कीमों में बच्चों के आने जाने का टिकट उस गवर्नमेंट की तरफ से रहता है। उसके लिए उनको बहुत कम स्कीमें ऐसी है जिसमें बच्चों को अपने खर्च पर जाना रहता है और वापसी रहती है। यहाँ 4 नंबर पर आपके सामने एक इंडोनेशियन स्कॉलरशिप का जिक्र है। ये उसकी वेबसाइट भी दी गई है, यहाँ पर हम आपको जब ये शेयर करेंगे, ये फाइल जब हम आपको शेयर करेंगे तो उसमें आप उसकी पूरी तफसील देख सकेंगे इंशाल्लाह। इंडोनेशिया में जो ये स्कॉलरशिप इंडोनेशियन गवर्नमेंट ने जारी की है, तो उसमें ऐसे बच्चे हिस्सा ले सकते हैं जिन्होंने अपनी सेकेंडरी एजुकेशन मुकम्मल कर ली है या उसके मसावी कोर्स। मिनिमम एज 28 साल है और ज़्यादा से ज़्यादा 27 साल की उम्र के बच्चे इसमें एप्लीकेशन कर सकते हैं। यहाँ पर एक पॉइंट जो जिक्र किया गया है, इसके मुतालिक मैं आपको तफसील से बताना चाहूँगा कि अगर कोई शख्स ये चाहता है कि वो किसी स्कीम में हिस्सा ले, ऐसी स्कीम में जो उसको किसी दूसरे मुल्क में जाकर तालीम के मौके फराहम करें, तो उसके लिए ज़रूरी है कि वो अपने कोर्स के मुताबिक आज ही सर्च करे कि कौन सी स्कॉलरशिप या कौन सी मुल्क की कौन सी स्कॉलरशिप उसके लिए मुनासिब और मौजू है। और जब वो फैसला करे कि उसको इस मुल्क में जाकर तालीम हासिल करना है, तो उसके लिए ज़रूरी है कि वो उस मुल्क की ज़बान को यहीं पर सीख ले। आमतौर पर स्कॉलरशिप स्कीमों के जो नोटिफिकेशन होते हैं उसमें एक शर्त होती है कि स्टूडेंट्स को वहाँ की जो लैंग्वेज है वो आना चाहिए। उसके लिए सर्टिफिकेट वो दरकार होता है। यहाँ पर सर्टिफिकेट्स आपको स्कॉलरशिप के ये ज़बानों की महारत के जो सर्टिफिकेट होते हैं कि आपने किसी ज़बान पर महारत हासिल करने के लिए कोई कोर्स किया है, यहाँ पर जिक्र दिख रहा है TOEFL का और दूसरे सर्टिफिकेट्स का जिक्र है। तो आपको ऐसे सर्टिफिकेट्स हासिल कर लेना चाहिए और ज़रूरी है कि पहले से आपकी प्लानिंग हो कि आपको इस मुल्क में जाना हो, वरना आपको फिर बहुत सारी लैंग्वेजेस सीखना पड़ेंगी जो आपके लिए मुश्किल का सबब बन सकती है। अंग्रेज़ी ज़बान हर जगह चूँकि इस्तेमाल हो ही जाती है और उसके बोलने वाले समझने वाले मिल जाते हैं, इसीलिए अंग्रेज़ी ज़बान पर मुकम्मल महारत ज़रूरी है। यहाँ पर इस स्कीम में बच्चों को इंडोनेशियन रुपीस में 2 मिलियन रुपीस पर मंथ मिलेंगे और बोर्डिंग असिस्टेंस के तौर पर 9,50,000 इंडोनेशियन रुपीस मिलेंगी। तो यहाँ पर आपका 3 मिलियन रुपीस वहाँ पर उनको माहाना मिलेंगे और वो भी इंडोनेशियन के। अब ये आज उसकी जो कीमत है उसके हिसाब से 2 मिलियन इंडोनेशियन रुपये की कीमत जो होती है वो 10,116 रुपया हिंदुस्तानी रुपए के हिसाब से, और उनको 4,805 रुपया आज के हिसाब से बोर्डिंग असिस्टेंट के तौर पर इंडोनेशिया में हर महीना मिलेगा। और एक अच्छी खासी रकम होती है जिसमें एक तालिब इल्म अपनी तालीम के अखराजात आसानी से मुकम्मल करते हुए अपनी ज़िंदगी के भी तमाम अखराजात पूरे कर ले। यहाँ पर नंबर 5 पर आप देख रहे हैं न्यूजीलैंड की जो हुकूमत है उसने जो स्कॉलरशिप फेलोशिप इंडियन स्टूडेंट्स के लिए जारी की है वो यहाँ पर आपके सामने है। यहाँ पर सब्जेक्ट दिया हुआ है, उसमें PhD की डिग्री के लिए न्यूजीलैंड गवर्नमेंट ने इनवाइट किया इंडियन स्टूडेंट्स को, और मास्टर्स की डिग्री PhD के लिए बच्चे वहाँ पर अपने एप्लीकेशन कर सकते हैं। वहाँ पर उन्होंने सब्जेक्ट भी मेंशन किया है कि क्लाइमेट चेंज और ये यहाँ पर गुड गवर्नेंस वगैरह के बारे में ये सब पूरा है। तो इन सब्जेक्ट्स में बच्चे अगर अपना मास्टर्स डिग्री लेना चाहते हैं या अपना रिसर्च वर्क पूरा करना चाहते हैं तो वो इस स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तुर्की की हुकूमत की जानिब से एक
ترکی حکومت کی جانب سے ایک فیلوشپ کا اعلان کیا گیا ہے، اور یہ اس کے لیے ترکی کی حکومت فنڈنگ کر رہی ہے، اور فل ٹائم اور شارٹ ٹائم پروگرام، اس نے دونوں پروگرامز کا اعلان کیا ہے، فل ٹائم پروگرام بھی اور شارٹ ٹائم پروگرام کے لیے بھی وہ اس اسکالرشپ کو دینے والے ہیں۔ یہاں پر ذکر ہے کہ شارٹ ٹرم پروگرامز جو ہیں یہ ریسرچ اسکالرشپس وغیرہ ہیں، اور فل ٹائم کے لیے بیچلرس ڈگری، ماسٹرس ڈگری اور پی ایچ ڈی ڈگری کے لیے ریسرچ لیول پر آپ اگر کسی کورس میں کسی اس میں حصہ لینا چاہتے ہیں تو آپ اس کے لیے ترکی حکومت کی جانب سے جاری کی گئی اس فیلوشپ میں آپ اپلیکیشن کر سکتے ہیں۔ یہاں پر آپ کے سامنے میں نے 6 اسکالرشپ فیلوشپ وغیرہ کا ذکر کیا ہے جو 6 حکومتوں کی جانب سے جاری ہوئی ہے۔ انشاءاللہ کل ہم مختصر میں بہت سارے ممالک، اس کے علاوہ 6 کے علاوہ بہت سارے ممالک ہیں، ان کی اسکیموں کے بارے میں کل مختصراً پوری معلومات لیں گے۔ یہاں پر آج بیرون ممالک کی اسکالرشپ کے متعلق اور بھی بہت ساری باتیں کرنا تھا، تو اسی لیے آج ہم نے صرف 6 اسکالرشپس کا انتخاب کیا ہے۔ میں ایک مرتبہ پھر بتا دوں کہ یہ اسکالرشپ اس وقت اعلان کی جاتی ہیں، منسٹری آف ایچ آر ڈی کے توسط سے اعلان کی جاتی ہیں۔ وزارت فروغ انسانی وسائل جو ہے حکومت ہند کا یہ اعلان کرتا ہے اس وقت جب کوئی ملک اس سے کانٹیکٹ کر کے یہ ارادہ ظاہر کرتا ہے کہ وہ ہندوستانی طلبہ کو اپنے یہاں کی یونیورسٹیز میں تعلیم دینے کے لیے، تعلیم حاصل کرنے کے لیے اسکالرشپ دینا چاہتا ہے۔ تو یہ کبھی بھی حکومت جب وہاں کی حکومت طے کرتی ہے تو وہ یہاں پر اس کا پورا تفصیل دیتی ہے، اور پھر اس وقت منسٹری آف ایچ آر ڈی کی ویب سائٹ پر اور دوسری جگہوں پر اس کے اناؤنسمنٹ، اس کے نوٹیفیکیشن شائع ہوتے ہیں، جاری کیے جاتے ہیں۔ تو آپ کی جو بھی تعلیم ہے یا آپ آج جو ہم بتا رہے ہیں اور کل بھی جو بتائیں گے، تو ان کورسز میں اور بہت سارے کورسز جو اس کے علاوہ بھی ہیں جو آپ کے سامنے وقتاً فوقتاً آتے رہیں گے، ان کورسز میں اگر آپ ہیں تو گریجویشن لیول کی، پوسٹ گریجویشن لیول کی اور ڈاکٹریٹ لیول کی ریسرچ اسکالرشپ، یہ سب کے لیے آپ اپنے آپ کو تیار رکھیں، اپنا پوری پلاننگ کریں اور اس کے مطابق آپ اپنی تیاریاں کرتے رہیں۔ زبان کے تعلق سے ابھی میں نے بات کی تھی، تو زبان کا معاملہ بہت اہم ہوتا ہے۔ ظاہری بات ہے آپ جس ملک جانا چاہتے ہیں وہاں پر جو زبان ہے اگر وہ آپ نہیں جانتے تو آپ کے لیے بہت دشواری ہو سکتی ہے، اور اس دشواری کو جیسے کبھی کبھی اسٹوڈنٹس کی اسکالرشپ منظور ہونے کے بعد وہ وہاں پہنچنے کے بعد وہ زبان سے ناواقفیت اور اجنبیت کی وجہ سے وہ واپس ہو جاتے ہیں، تو گورنمنٹ کا بھی نقصان ہوتا ہے کہ وہ اس کی اسکالرشپ ضائع ہوئی، بچوں کا بھی مستقبل خراب ہو جاتا ہے۔ تو اسی لیے یہ شرط خاص طور پر رکھی جاتی ہے کہ اس ملک کی جو زبان ہے وہ اسٹوڈنٹس میری آواز آ رہی ہے؟ کوئی میسج کرے گا پلیز؟ چلیں، ہاں ٹھیک ہے۔ ایک اور چیز بہت ضروری ہوتی ہے اور اس کے بغیر آپ جا ہی نہیں سکتے، اور وہ چیز ہے آپ کا پاسپورٹ۔ آپ کے پاس پاسپورٹ ہونا چاہیے،
पासपोर्ट के एकदम रेडी होना चाहिए कि आप कभी भी ज़रूरत हो तो आप उसका पासपोर्ट की तफसील दे सकें। आपकी बैंक डिटेल्स अपडेट होना चाहिए और आपकी जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है, इसके ताल्लुक से तमाम तर कागजात आपके पास होने चाहिए। आपका आधार कार्ड और तमाम चीज़ें आपके पास मौजूद होना चाहिए। जब ये चीज़ें आपके पास मौजूद होंगी और कभी भी कोई भी स्कॉलरशिप का अनाउंसमेंट होगा जो आपको लगेगा कि ये आपके लिए मुनासिब है या आपने जिस स्कॉलरशिप के लिए मंसूबा बनाया है, जब भी उसका अनाउंसमेंट होगा तो आपको कागजात के लिए तकलीफ नहीं होगी, आपको दर बदर भटकना नहीं पड़ेगा, बल्कि आपने जिस वक्त भी नोटिफिकेशन पड़ा आप फौरन उसके लिए एप्लीकेशन करने के लिए तैयार रहेंगे। ये थी मेरी बातें। हम यहाँ पर आमतौर पर आधा घंटा बात करते हैं मालूमात से मुतालिक, उसके बाद सवाल जवाब होते हैं और फिर कहीं जाकर हम इतना इत्मीनान करते हैं कि हमारी बात सवाल जवाब के बाद समझ में आता है कि पूरी तौर पर पहुंची या नहीं पहुंची या जो कमी है हम उसके बारे में तसल्ली करते हैं। मैं रोज जिक्र करता हूं और अभी फिर बोल रहा हूं कि हमने समर कौमी वेबिनार, समर नेशनल वेबिनार के लिए एक गूगल फॉर्म क्रिएट किया है। हम उस गूगल फॉर्म की लिंक तो इससे पहले हर जगह डिस्प्ले कर चुके हैं, यहाँ भी कई मरतबा हमने बताया है। तो बच्चे, स्टूडेंट्स या उनके पेरेंट्स जो हैं वो गूगल फॉर्म में अपनी मालूमात भरकर हम तक भेजें। जब वो मालूमात हम तक पहुंचती है तो हम आ, अपने व्हाट्सएप ग्रुप में उस नाम को शामिल करते हैं। वाज़ेह है कि हमारा व्हाट्सएप ग्रुप मेल ग्रुप अलग है, फीमेल ग्रुप अलग है। लड़कियों के लिए अलग ग्रुप है, लड़कों के लिए अलग ग्रुप है। वहाँ पर हमने अभी तक ग्रुप क्रिएट करने के बाद उतनी सरगर्मियां नहीं की हैं और उसकी एक खास वजह ये थी कि अभी तक इस साल की स्कीमें जो हैं जिनका हमने जिक्र किया था इससे पहले, उनका अनाउंसमेंट नहीं हुआ था। नेशनल स्कॉलरशिप पोर्टल से कई स्कॉलरशिप्स का अनाउंसमेंट हो चुका है। तो इस साल की जो स्कॉलरशिप स्कीमें और दीगर तफसील आती रहेगी, हम उसको उस वक्त वहाँ पर लोड करेंगे ताकि आपको कन्फ्यूज़न ना हो। बच्चों को कन्फ्यूज़न हो सकता है, उनके सरपरस्तों को कन्फ्यूज़न हो सकता है कि हमको तो पहले ये बात बताई गई और अब ये बात यहाँ पर है, मौजूद है। इसीलिए हमने उस तज़ब्ज़ुब को ख़त्म करने के लिए यही फैसला किया कि आपको जो इस साल की ताज़ा मालूमात है और आज की अभी जिसका फ़ायदा आपको मिलना है, हम उस स्कीम की मालूमात दें। इंटरनेशनल स्कॉलरशिप्स, ये जो अभी मैंने बताया है, ये आमतौर पर ये जनवरी से लेकर जुलाई तक, आज तक जो स्कॉलरशिप एचआरडी के वेबसाइट पर जिनका अनाउंसमेंट था, मैंने उनका जिक्र किया है। 1 जनवरी 2020 के बाद से आज तक जो स्कॉलरशिप स्कीमें वहाँ पर हैं, उसको हमने देखा है और इसमें से तमाम स्कीमें उनकी मुद्दत खत्म हो चुकी है, फिनिश हो चुकी है। मगर अगर आप लोग प्लानिंग कर रहे हैं तो आप वो अपनी प्लानिंग में इन चीज़ों को शामिल रखें ताकि आपको इस साल नहीं फ़ायदा मिला तो क्या हुआ, अगले साल उसका फ़ायदा मिल सके। हम कल भी बहुत सारी स्कीमें आपके सामने पेश करेंगे और चाहेंगे कि हम ये जो अभी शेयर करेंगे, हम ये जो फाइल आपके सामने है, हम ये अभी ग्रुप में शेयर करेंगे, वहाँ से आपको पढ़ने में मिल जाएगी। मगर उसमें जो तफसील है उसके लिए हमको आप लिखिए तो उसका जो नोटिफिकेशन है, पूरी फाइल कोई 1 सफ़े की होती है, कोई 2 सफ़े की होती है, कुछ 100 सफ़ात की होती है। तो हम उन स्कॉलरशिप्स को के नोटिफिकेशन भी आपके सामने रखेंगे। आप उन नोटिफिकेशन को पढ़ें। उन नोटिफिकेशन को पढ़ने के बाद अगर कुछ कमी रह जाती है, मालूमात की तशनगी आप महसूस करते हैं, तो आप वहाँ पर सवाल पूछिए। हम वहाँ पर इंशाल्लाह आपके सवालों के जवाब देंगे। तो मैं चाहूँगा कि आप हमारे सामने आज जो बातें हुई है उससे मुतालिक कोई सवाल आपके ज़हन में आया हो तो आप हमारे सामने वो सवाल पेश करें ताकि हम आपको उनके जवाब दे सकें। हाँ, टाइप कीजिए अपना क्वेश्चन।
میری جو اسکالرشپ کی بک ہے یہ پی ڈی ایف کی صورت میں نہیں ہے، مگر آپ کو اگر کسی اسکالرشپ اسکیم کا علم ہے اور آپ اس کی معلومات حاصل کرنا چاہتے ہیں تو مجھے کہیے، میں اس اسکالرشپ کا جو نوٹیفیکیشن ہے وہ آپ کو انشاءاللہ مہیا کر دوں گا۔ کوئی کوشچن اور؟ تو یہاں پر ہم یہ سمجھے کہ آپ کی تسلی ہو چکی ہے اس معلومات میں۔ کسی بھی قسم کی معلومات میں انشاءاللہ آپ کو آپ کی ڈیمانڈ پر یا جب وہ میرے سامنے آئے گی تو دونوں صورتوں میں انشاءاللہ میں اپنے گروپ میں شیئر کرتا ہوں گا۔ چلیے یہاں پر ہم اپنی بات ختم کرتے ہیں۔ اپنی بات ختم کرتے ہیں۔ آپ کو جرمنی کی اسکالرشپ چاہیے تو ظاہری بات ہے آپ کو جرمنی جانا پڑے گا۔ جرمنی میں آپ کو انگلش کو سمجھنے والے ملیں گے، مگر آپ کو وہاں کی جو جرمن زبان ہے، جرمن زبان، یہ سیکھنا پڑے گا اور اس کا سرٹیفکیٹ بھی آپ کو اٹیسٹ کرنا پڑے گا کہ آپ کو جرمن زبان آتی ہے۔ گوگل لنک شیئر کروں؟ یہاں پر آپ کے سامنے گوگل لنک شیئر کی جا رہی ہے، یہ میسج ابھی آپ کے سامنے آئے گا۔ آپ اس گوگل لنک میں جا کر اپنی معلومات شامل کریں اور جب آپ کا نمبر اور پوری تفصیل آ جائے گی تو ہم آپ کو انشاءاللہ اپنے واٹس ایپ گروپ میں شامل کر لیں گے۔ یہاں پر گوگل اس کا جو میسج ہے پورا وہ یہاں پر چیٹ باکس میں آ رہا ہے، آپ اس کو یہاں سے کاپی کر سکتے ہیں۔ میں اپنے آخری کلمات میں یہ بات کہنا چاہوں گا کہ ہم لوگ زیادہ تر یہ شکایت کرتے ہیں کہ ہمارے پاس معلومات نہیں ہے، ہم کو کوئی رہنمائی نہیں کرتا۔ تو واضح طور پر میں بتا دوں کہ ہمارے پاس اور اس پورے سسٹم میں معلومات بھرپور ہے، رہنمائی کرنے والے لوگ بھی موجود ہیں۔ آپ کو اگر رہنمائی نہیں مل رہی ہے، اگر آپ کو معلومات نہیں مل رہی ہے تو اس کے لیے آپ کو کوشش کرنا پڑے گا۔ معلومات اور رہنمائی کرنے والے موجود ہیں اور ہر شہر میں موجود ہیں، تو آپ کا کام ہے کہ آپ اس کے لیے کوشش کریں، اور جب آپ کوشش کریں گے تو انشاءاللہ آپ کو اس کا پورا سپورٹ ملے گا، معلومات دینے والوں کا اور رہنمائی کرنے والوں کا۔ یہاں پر میسج باکس میں ہم نے گوگل فارم کی لنک بھیجی ہے، آپ اس کے ذریعے شامل ہو سکتے ہیں۔ ہمارے درمیان جمیل کامل صاحب بھی موجود ہیں، میں ان کا استقبال کرتا ہوں۔ ناندیڑ سے ماہر قانون ایڈوکیٹ بہاؤالدین صاحب ہمارے درمیان موجود ہیں، میں ان کا استقبال کرتا ہوں۔ بہاؤالدین صاحب آپ کا استقبال ہے یہاں پر۔ میں چاہوں گا کہ اب ہم اپنے مہمانوں کے تاثرات ملاحظہ فرمائیں، تو سب سے پہلے میں آواز دینا چاہوں گا محترم وسیم خان صاحب کو۔ وسیم خان صاحب۔ سر ویڈیو آن کیجئے، میری آواز پہنچ رہی ہے آپ تک؟ جی سر، جی بہت بہت میری آواز شکریہ پہنچ رہی ہے؟ جی جی سر فرمائیے۔ اس ویبینار میں مجھے دعوت دینے کا بہت بہت شکریہ، اور کافی قیمتی معلومات جو ہے آپ نے اس پروگرام میں دی، اور جس کو میں نوٹ بھی کرتا چل رہا تھا۔ پھر بعد میں جب آپ نے کہا کہ یہ ہم آپ کو پی ڈی ایف فارمیٹ میں دے دیں گے تو مجھے بڑی تسلی ہوئی کہ میں اب اس کو تفصیل سے پڑھ سکوں گا۔ تو بہت بہت شکریہ۔ ویسے آپ کی جو اسکالرشپ کی جو بک ہے، جو کتابی میلے میں آپ جب ملے تھے تب ہم نے وہ خریدی تھی، اور الحمدللہ میں آپ کا بڑے مداحوں میں سے ایک ہوں، اور
آپ کی جو رہنما سول سروسز ہے وہ کتاب بھی ہم نے پڑھی ہے. تب سے جو میں آپ سے ملنا چاہتا تھا. اور سب سے اچھی بات مجھے یہ معلوم ہے کہ بھائی آپ ہمارے آبائی وطن مالیگاؤں سے ہے, تو مجھے بہت اچھا لگا. اور جب میں آپ سے ملا مالیگاؤں اپنا عمرہ کی جو کتابی میلے میں آپ نے شرکت کی تھی, جو آخری دن تھا جمعہ کا, اور آپ سے مل کر بڑی خوشی ہوئی تھی. اور تبھی سے ہم نے اپنا کانٹیکٹ شیئر کیا آپ سے, تاکہ جو معلومات ہے اسکالرشپ وغیرہ کی یا مختلف امتحانات کی آپ سے مجھے مل سکے. تو بہت بہت شکریہ, آپ نے مجھے اس ویبینار میں دعوت دی, اور بہت ہی قیمتی معلومات جو تھی, جو کہ ہم آگے چل کر اپنے جو اسٹوڈنٹس ہیں انہیں بھی فراہم کر سکیں گے. جی شکریہ, بہت بہت شکریہ وسیم خان صاحب. جی آپ نے جو معلومات ابھی سنی, جو آپ نے دیکھا, یہ صرف 6 اسکالرشپس کی معلومات ہے. آپ کے پاس جو کتاب ہے اس میں میں نے صرف 77 اسکالرشپس کا ذکر کیا ہے. میں صرف کے اوپر زور دے کر بولتا ہوں کیونکہ ایسی سینکڑوں اسکالرشپ موجود ہیں. میں چاہوں گا کہ آپ جو یوٹیوب پر اپنے لیکچرز لیتے ہیں, اور آپ کے پاس جو ایک وسیلہ ہے یوٹیوب چینل کا, تو اس کے ذریعے لوگوں کو راغب کریں اس طرف کہ وہ بالکل. معلومات کو حاصل کریں, ہم تک پہنچے, کسی اور تک پہنچے, اور معلومات حاصل کریں تاکہ ان کے مسائل کا حل ان کے سامنے آ سکے. ایسا نہ ہو کہ کوئی شخص یہ سوچتا رہے کہ اتنی زیادہ فیس, اتنا زیادہ خرچ میں کیسے کروں گا, اور اس کو جو موقع ملنے والا ہے وہ معلومات نہیں ہونے کی وجہ سے وہ موقع اس سے چھین جائے اور وہ ترقی نہ کر سکے. تو سر آپ کے پاس ایک بہترین چینل ہے, آپ اس کا استعمال کیجئے اور رہنمائی کے کام میں ہمارا سپورٹ کریں. میں بالکل. محترم اقبال قواری صاحب کو سے درخواست کروں گا کہ وہ یہاں پر اپنی باتیں پیش کریں. تعلیم سے متعلق آپ کی دلچسپی اور آپ کے کام سب کے سامنے ہے. سر آئیے. میری آواز پہنچ رہی ہے نا آپ تک؟ جی میری آواز پہنچ رہی ہے آپ تک؟ جی ہاں, جی ہاں, جی سر. جی میں تو سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کا شکر گزار ہوں کہ جس نے یہاں کے فکر وہاں کا خیال رکھا ہے اور اکیلے دونوں جہاں کو سنبھال رکھا ہے. میں آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے ہمیں اس قابل سمجھا. ابھی آپ کی ملاقات کتاب میلے میں ممرا میں ہوئی تھی, جہاں آپ کی کتاب بھی میں نے لی تھی. میں کچھ ایک دو ایسے تجربے, میرے ذاتی تجربے جو بیان کرتا ہوں, جو اس چیز کو بہت زیادہ واضح کریں گے. ایک تو یہ ہے کہ آپ جانتے ہیں کہ میں انجمن اسلام سے جڑا ہوا ہوں, اور ہمارے جو پنویل میں جو ڈپلومہ انجینئرنگ کالج ہے ہمارا, وہاں پر ہم نے 2000 میرے خیال سے 11 کے بعد جو اسکالرشپ اپنی مائنرٹیز کے لیے جو اسکالرشپ ملتی تھی, اس کی معلومات ہم نے بچوں کو دینے کی کوشش کی. لیکن ہم نے دیکھا کہ زیادہ تر بچے یا پیرنٹس نے اس پر کچھ زیادہ دھیان نہیں دیا. پھر ہم نے یہ محسوس کیا کہ ہمارے پاس جو بچے آتے ہیں ان کے پاس فیس بھرنے کو پیسہ نہیں ہوتی ہے. تو ہم نے دوسرے سال سے آلریڈی ایک ٹیم بنائی ہمارے برہان حارث صاحب کے لیڈرشپ میں, جس ٹیم نے بالکل ہر بچے کا پورا ڈیٹیل, اور جیسی اسکالرشپ اناؤنس ہوتی تھی ہم فوراً بچے کا پورا, یعنی ہمارے کالج کے طرف سے 99% بچوں کو اسکالر ملتی تھی, جو 3-3.5 کروڑ سے زیادہ ہوتی تھی. اور اس کے بعد وہ 25,000 ان کے اکاؤنٹ میں جاتے تھے, اور اس طرح سے تھوڑی سی وہ لوکل طور پر وہ اسکالرشپ کے بارے میں لوگوں کو معلومات ملی. جب ملنے لگا تو لوگوں کو معلوم پڑا, ورنہ ہمارے پیرنٹس یا بچے اس قابل ہوتے نہیں. حالانکہ آپ جیسے لوگ کافی پروگرام کرتے ہیں, کافی معلومات دینے کی کوشش کرتے ہیں, لیکن ہمارا کیسا ہے ہماری قوم کا کہ جب پیاس لگی کہ تب کنواں تلاش کے لیے جگہ ڈھونڈیں گے, کنواں کھودنا تو بات کی بات. اب دوسری 2 چیزیں میں آپ کو بتانا چاہوں, خاص طور سے سن لیجیے گا. میری 2 بچیاں جنہوں نے اسکالرشپ 100% اسکالرشپ پر وہ کیا ہے, ماسٹر کیا ہے, جس میں میری چھوٹی بچی جنہوں نے بی اے کے بعد گورنمنٹ لا کالج سے LLB کیا, اور اس کے بعد ہم نے امریکہ سے ملنے والی اسکالرشپ پر انہوں نے کرمنل جسٹس اس میں ماسٹر کیا. 100% اسکالرشپ ہم کو ملی.
1 سال میں بچی جانے سے جیسا پہلے آپ نے کہا چونکہ امریکہ میں جانا ہے تو انگریزی تو ان کا ٹوفل نام کا جو ایگزام ہوتا ہے وہ بڑا ٹف ہوتا ہے، جس میں میری بچے نے سب سے ٹاپ کر لیا تھا، اور مہاراشٹر بھر سے جو کچھ 5 یا 6 لوگ جو سلیکٹ ہوئے تھے اس میں میری بچی ٹاپ تھی، اور الحمدللہ نے 100% اسکالرشپ میں جیکسن یونیورسٹی سے امریکہ سے انہوں نے کرمنل جسٹس میں ماسٹر کر لیا، ابھی وہ امریکہ میں ہی ہے۔ دوسری میری بچی جو ہے وہ LLB کرنے کے بعد میں اس کو انٹرنیشنل بزنس لاء میں وہ کرنا تھا، ماسٹر کرنا تھا۔ اب ہم نے بہت تلاش کیا یہاں آس پاس میں، اپنے یہاں تو وہ نہیں تھا، تو ہم کو سنگاپور یونیورسٹی میں وہ ملا، تو ہم نے کوشش یہ کی کہ وہ سنگاپور کی طرف سے جو ملنے والی اسکالرشپ ہے اس کے لیے ہم نے پوری تیاری کی اور ایگزام وغیرہ تیاری کی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم نے یہ سوچا کہ خدا نخواستہ اگر ہمارا اس میں نمبر نہیں لگتا ہے تو میری بچی کا 1 سال خراب ہو جائے گا، اور اس کے بعد ہم کیا کریں گے، اس لیے سائملٹینیسلی میں نے اپنے بچی کو ایجوکیشن لون کا بھی ارینجمنٹ کر لیا کہ کبھی اگر مجھے خدا نخواستہ اسکالرشپ نہیں ملتی ہے تو میں اپنا ایجوکیشن لون کے ذریعے میری بچی کو میں سنگاپور بھیج سکوں، اور الحمدللہ اس سے پہلے میرا ایجوکیشن لون کا میری بچی کا ہو گیا، اور بچی میری سنگاپور یونیورسٹی سے انٹرنیشنل بزنس لاء کے لیے وہ ماسٹر کرنے کے لیے یہاں سے چلی گئی۔ اب وہاں ایک دوسری چیز آتی ہے کہ وہاں جانے کے بعد اس کو ایسا پتا لگا کہ انٹرنیشنل بزنس لاء کے علاوہ انٹرنیشنل ٹیکسیشن میں بھی اگر ماسٹر کریں گے تو ان کو زیادہ ڈیمانڈ ہوگا، تو انہوں نے ہم کو مجھ سے رابطہ کیا کہ پاپا ایسا ایسا ہے، میں وہ بھی کرنا چاہتی ہوں، اور وہ چائنا یونیورسٹی میں۔ تو اب یقین مانیے لوگ ہمارے مسلمانوں پر الزام لگاتے ہیں کہ لوگ اپنے بچیوں کو خصوصاً لڑکیوں کو پڑھاتے نہیں ہیں، یقین مانیے اقبال قواری کی لڑکی سنگاپور یونیورسٹی سے انٹرنیشنل بزنس لاء میں کی پڑھائی کرتی ہے، اور اس کے بعد میں وہیں سے 2 مہینے کے بعد پھر وہ چائنا جاتی ہے، وہاں ایڈمیشن لیتے ہیں انٹرنیشنل ٹیکسیشن کے لیے، اور وہاں پر ایگزام دیتی ہے۔ اس طرح سال بھر میں میری بچی نے 2 الگ الگ ملکوں میں، جن کا ہزاروں میل کا فاصلہ ایک دوسرے میں ہے، تو دونوں یونیورسٹی سے میری بچی نے ایک تو انٹرنیشنل ٹیکسیشن کا اس نے ماسٹر کیا، دوسرا انٹرنیشنل بزنس لاء میں، اور اللہ کا کرم ایسا ہو گیا کہ وہ چونکہ آج کل یہ کرتا نہیں کوئی، انٹرنیشنل بزنس لاء میں ماسٹر نہیں کرتا، یا انٹرنیشنل ٹیکسیشن میں ماسٹر بہت کم لوگ کرتے ہیں، لیکن میری بچی کا یہ ریسرچ ہے، اور مجھے اس نے کہا کہ یہ چیز ہم کو اچھا رسپانس ملے گا، اور یقین مانیے وہ یہ دونوں ڈگری ایک ماسٹر دونوں جگہ سے کر کے آنے سے پہلے 2500 بڑی بڑی کمپنیوں، ٹاٹا اور برلا اور یہ بڑی بڑی کمپنیوں سے ان کو وہ آگے انہوں نے VC اپنا بھیج دیا تھا۔ اب میری بچی SCL جیسی کمپنی میں انٹرنیشنل لیگل ایڈوائزر ہے، اور یقین مانیے گا وہ ابھی تو اس وقت وہ دھرم شالہ میں کشمیر میں ادھر ہے، جموں میں ہے، تو جہاں جہاں بھی اس کمپنی کے 3.5 لاکھ لوگ اس کمپنی میں کام کرتے ہیں آل اوور ورلڈ، تو وہ جہاں جہاں ان کا لیگل پرابلم آتا ہے، ٹیکسیشن پرابلم آتا ہے، وہ میری بچی وہ دیکھتی ہے۔ تو الحمدللہ میں نے یہ بات جو کہنے کی یہ تھی کہ اگر مجھے کچھ کرنا ہے، میری بچی کو ماسٹر کرنا ہی تھا، تو اسکالرشپ اگر نہیں ملتی ہے خدا نخواستہ تو مجھے کرنا ہی ہے، تو میں نے دوسرا انتظام کر لیا تھا، اور اس کے بعد میں چونکہ یہ لون جو ہے وہ کوئی آج کی تاریخ میں کوئی مشکل بات نہیں، اگر آپ کے پاس ہمت ہے یا آپ کے پاس ڈاکومنٹس ہیں۔ ہماری مجبوری یہ ہوتی کہ بہت سارے لوگ ہماری ڈاکومنٹس نہیں ہوتے، جیسے آپ نے پاسپورٹ کی بات کی ہے، میرے بچے جب 12th ہوئے تو ہم نے پاسپورٹ بنا دی۔ تو 2-3 چیزیں امپورٹنٹ ہیں، ایک تو آپ جو کام کر رہے ہیں کہ بات ہو جانے سے اٹھتے نہیں اتنے طوفان، بات ہو جانے سے اٹھتے نہیں اتنے طوفان، لوگ جب کچھ نہیں کہتے تو ڈر لگتا ہے، تو جب آپ بہت کچھ کہتے ہیں، بات کرنے کی کرانے کی کوشش کرتے ہیں، تو یہ اٹھنے والے طوفان جو ہے وہ دور نکل جاتے ہیں اور لوگوں کو راستہ ملتا ہے۔ میں نے یہ دونوں میری بچیوں کا واقعہ میں نے بتایا کہ وہ اسی لیے بتایا کہ میرا یہ ذاتی تجربہ ہے کہ ایک بچی نے امریکہ سے ملنے والی 100% اسکالرشپ پر کرمنل جسٹس میں ماسٹر کیا، اور آج وہ امریکہ میں چھوٹی بچی، اور 2 نمبر بچے نے انٹرنیشنل ٹیکسیشن اور انٹرنیشنل بزنس لاء میں ماسٹر کیا، آج الحمدللہ ان کو 32-33 لاکھ کا پیکج ہے، اور وہ یقین مانیے گا کہ ایک اس کی بات ہے میں ہمارے لیے اور اپنے قوم کے لیے، اور وہ اسی چیز کو میں جیسے آپ یہ رہنمائی کرتے ہیں تو ہمارے پاس کچھ لوگ آس پاس کے آتے ہیں تو ان کو پھر ہم
اصل میں کیا ہوتا ہے کہ بچے جو ہے وہ ہمارے اسکولوں میں ورناکولر میڈیم سے پڑھے ہوئے بچے یا ہمارے بچے جو انگریزی میڈیم سے بھی پڑھے ہیں ان کی انگریزی اتنی اچھی نہیں ہوتی کہ وہ گوگل میں جا کے یا کہیں کوئی نوٹیفیکیشن پڑھیں یا سمجھیں. تو ان کو ہر قدم قدم پر رہنمائی کی ضرورت ہوتی ہے. تو میرا ایک ادنا سا مشورہ ہے میرا مان لو تو اچھا ہے. حالانکہ ایک شعر کا ایک مصرع ہے, ایک ادنا سا مشورہ ہے میرا مان لو تو اچھا ہے. خود کو سب کو پہچاننا ضروری نہیں, خود کو پہچان لو تو اچھا ہے. تو وہ بچے کی اپنی اس انگریزی کے تعلق سے یا وہ جو زبان ہے, یعنی میرے ابھی بچی فرینچ بولتی ہے, جو فری وقت میں میری بچے نے 3 4 ابھی چائنیز سیکھ رہی ہے میری بچی. تو یہ ہماری کوشش یہ بچوں کے لیے یہ ہونا چاہیے کہ یہ پہلے سے ہی زبانیں سیکھیں. جو وہ اسکالرشپ کا ٹائم آئے گا تو ہم کوئی زبان سیکھنے جائیں گے تو اس کے بعد وہ ممکن نہیں ہوتا, اور پھر ہمارے بچے اس مقابلے میں کامیاب نہیں ہوتے. اس لیے یہ ہمارے تجربات ہیں, میں نے آپ کو یہ کیا. آپ بہت اچھا کام کر رہے ہیں. بس سے ہم آپ کو جانتے ہیں, بلکہ ہم تو آپ کو سے عقیدت رکھتے ہیں. لوگ تو آپ سے محبت رکھتے ہوں گے اشفاق صاحب, ہم آپ سے عقیدت رکھتے ہیں کیونکہ جو قوم کے لیے کام کرتا ہے, حالانکہ اس میں کتنا درد ہے, کتنی پریشانی ہے اور کتنی کیا کیا کھونا پڑتا ہے, یہ ہم خود جانتے ہیں. آج میری 72 سال کی عمر ہے, برسوں سے ہم سب کام کر رہے ہیں. اپنے کل بھی مجھے آپ نے پوچھا کہ میں آپ کے عہدے کیا لکھوں, میں نے کہا اقبال قوارے لکھ دو. اگر میرے کام کے وجہ سے لوگ جانتے ہوں گے تو ٹھیک ہے, ابھی مجھے وقت تھوڑی میرے پاس وہ بولنے کے لیے کہ میں یہ ہوں اور وہ ہوں, کچھ نہیں. آپ کام کرتے جائیے, آپ کی پہچان بنتی جائے گی. صرف یہ ہے کہ پیرنٹس کو جگانا بہت ضروری ہے. یہ پیرنٹس ہی اگر سمجھیں تو بچوں کو سمجھا سکتے ہیں یا راستے کا تعین کر سکتے ہیں. آخر میں اپنی بات یہی کہوں گا کہ رکھو بلند نظر کو کہ یہی ہے راز حیات, رہو زمین پہ مگر آسمان کی بات کرو. خدا حافظ. خدا حافظ. بہت بہت شکریہ. یہاں پر جو باتیں ہوئی یہ رہنمائی تھی, اور آپ نے جو باتیں پیش کی وہ عملی تھی. اور یہاں پر سمجھ میں آ رہا ہے ہمیں کہ جو رہنمائی ملتی ہے اس کو عمل کی صورت دی جا سکتی ہے, اور آپ نے جو عملی صورت دی اس کا بہت بہت یہاں پر ہمارے سامعین پر اثر ہوگا انشاءاللہ. اور وہ بھی کوشش کریں گے کہ اپنی منزل کو پانے کے لیے جو راستے ہیں ان کو اختیار کریں. بہت بہت شکریہ سر, آپ نے ہمارے درمیان اپنی باتیں پیش کی, ہم کو تحریک دی. آپ کا بہت بہت شکریہ. میں اگلے مقرر کے طور پر یعقوب الرحمان صاحب, میری آواز آ رہی ہے آپ تک؟ یعقوب الرحمان صاحب, میری آواز پہنچ رہی ہے آپ تک؟ شاید کنیکشن پرابلم ہے. مرزا عبد القیوم ندوی صاحب, سید زاہد علی صاحب, زاہد علی صاحب, غزال آزاد صاحب آپ کا استقبال ہے. شیخ مبارک صاحب آپ موجود ہیں؟ شیخ مبارک صاحب آپ موجود ہیں یہاں پر؟ غزال آزاد صاحب آپ سے ہم کچھ رہنمائی حاصل کرنا چاہیں گے. آپ ہمارے ساتھ ہیں مسلسل. میری آواز پہنچ رہی ہے آپ تک؟ جی ابھی آواز پہنچ رہی ہے بالکل. جی, تو میں چاہوں گا کہ آپ یہاں پر اپنے خیالات کا اظہار کریں. غزال آزاد صاحبہ, جب میرا بامبے میں پہلا پروگرام ہوا تھا سول سروسز امتحان سے متعلق جو کتاب تھی, تو اس کا جو پہلا پروگرام ہوا تھا بامبے میں علم لطیفی ہال میں, تو ہمارے دوست سلیم الوارے صاحب نے پورا ارینجمنٹ کیا تھا, اور اس وقت انتہائی متحرک رول غزالہ صاحبہ نے ادا کیا تھا. میں ایک مرتبہ آج پھر ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں اس کام کے لیے, اور چاہوں گا کہ وہ اپنی کچھ باتیں, اپنے تاثرات یہاں ہمارے سامنے پیش کریں. جی غزالہ صاحبہ.
काबिल मुबारकबाद हैं, आप लोग ने फिर से शुरू किया। हम लोग ने ये मुहिम काफ़ी पहले शुरू की हुई थी और मौलाना आज़ाद में तकरीबन 2006-7 और 8-9 तक हम लोग अमीन पटेल साहब जब चेयरपर्सन थे तो बाकायदा वहाँ बैठते थे और मौलाना आज़ाद की स्कॉलरशिप के बारे में इतनी शिकायत थी बम्बई वालों से, तो हमने उसको बैठ के काफ़ी हल करने की कोशिश की थी और तकरीबन पूरा हम लोग फॉर्म भरने से लेके हमने बहुत सारे चेंजेस करवाए थे, उर्दू में ट्रांसलेशन करवाया था। एक मुहिम जैसी माशाल्लाह आपने चलाई हुई है, आज के हालात के हिसाब से जून पे हैं और ये मुझे बहुत खुशी है कि सब काबिल कद्र लोग जुड़े हुए हैं जो तजुर्बेकार हैं। माशाल्लाह उन्होंने अपने अपने जो स्कॉलरशिप के बारे में बताया, तो हमने अदर स्कॉलरशिप के बारे में इतना नहीं रिसर्च किया था जितना कॉन्सेंट्रेट हमने मौलाना आज़ाद पे, क्योंकि बम्बई में ओल्ड कस्टम हाउस में ही उनका ऑफिस था और हमारे करीब था और हमने उसमें सेंट्रल के भी फॉर्म सारे स्कूलों से भरवाए थे और उस वक़्त के चीफ मिनिस्टर थे, उनके हाथ से बांद्रा में एक बड़ा प्रोग्राम करके बच्चियों को एटलीस्ट तकरीबन 14 लाख रुपए की स्कॉलरशिप हम लोग के अंडर में बटी थी, तो वो सारे चेक दिए गए थे। बांद्रा अंजुमन में एक बड़ा प्रोग्राम हुआ था। उसके बाद हमने बच्चों के लिए जब बड़े अमाउंट की ज़रूरत पड़ी तो टाटा मेमोरियल के जो हैं और टाटा इसके जो स्कॉलरशिप्स हैं उनका 1000 रुपीज़ का एक तो उनके बाद उस अदर मतलब जिसमें 4 से 5 लाख रुपए उनको स्कॉलरशिप बाहर जाने के लिए बच्चों को चाहिए था, उस पर हमने बहुत किया। उसमें 1000 वर्ड का वो एक आर्टिकल लिखवाते थे, इंटरव्यू होता था उनका बच्चों का और माशाल्लाह सैंक्शन होती थी। तो अभी ऑनलाइन होने से ये बहुत अच्छा हो गया और आज के यंग बच्चे जो 12 करके ग्रेजुएशन कर रहे हैं सबको ही मतलब कंप्यूटर और नेट आ रहा है माशाल्लाह। तो ये और हमें मजबूर कर दिया है लॉकडाउन ने कि हम भी ये सब चीज़ें करें और इसी तरह सब एक दूसरे को सपोर्ट करें और अपनी नॉलेज फैलाएं। तो आपने जो ये मिशन लिया है, इतने साल का गैप है माशाल्लाह और भी लोग करते रहे, सब एनजीओज करती हैं, मगर एनजीओ के फंड पिछले 4 सालों में कम हो गए हैं। तो जो ये स्कॉलरशिप देने का, मैं बजमिन इसवा से जुड़ी हूँ, नीड एनजीओ से जुड़ी हूँ, खैर उम्मत ट्रस्ट से जुड़ी हूँ, तो हमें पता है कि जब डोनेशन आता है तभी हम बच्चों को दे पाते हैं। तो डोनेशन रफ्तार कम होती जा रही है, तो हमने बच्चों को जो एंट्रेंस एग्ज़ाम पे आईडीबी की मतलब बैंकों से जो गवर्नमेंट और मुस्लिम ममालिक से मिल रहा है, हमने उस तरफ ज़्यादा कोशिश की और मुझे बहुत खुशी हो रही है कि आप लोगों से मेरी नॉलेज बढ़ रही है कि स्कूल लेवल पे भी और विलेज लेवल पे आप जिला लेवल तक जा रहे हैं माशाल्लाह। ये टीम माशाल्लाह हम उतने गांव तक नहीं पहुंच पाए थे, उसका हमें अफसोस है क्योंकि वो नोडल एजेंसी मिटकॉन को दिया गया था और काफ़ी प्रॉब्लम्स आए थे हमें। नोडल एजेंसी से बहुत सारी शिकायतें वसूल हुई थी कि पास हो जाता है और चेक नहीं मिलते, काफ़ी लेट मिले उनको लोगों को चेक। तब हमने ये रिक्वेस्ट करके किया था डायरेक्ट बच्चों के अकाउंट खुले जाएंगे और अकाउंट में शिफ्ट होगा। तो माशाल्लाह ये 8-9 के बाद से हर एनजीओज ने और हर स्कॉलरशिप का हो गया कि बच्चे का अकाउंट होना चाहिए माशाल्लाह। इसको आप सभी लोगों ने मेंशन किया है और उस पर मेहनत भी की है माशाल्लाह। तो अभी तो हम लोग सिर्फ नेट पे ही मैसेज देते रहते हैं। बम्बई में कभी और एक हमारे 4-5 एनजीओ मिलकर एक मिशन चला रहे हैं पुलिस भर्ती के लिए और हज हाउस में आप लोग जानते होंगे कि आईएएस के लिए जो बच्चे एंट्रेंस एग्ज़ाम दे देते हैं उनके लिए पूरा इंतज़ाम है। अंजुमन इस्लाम ने भी अपने 30 बच्चों को अडॉप्ट किया था और 30 बनाए हैं। रिजल्ट जो भी आया सब कर रहे हैं, सब जानते हैं, हमारे बच्चों को नॉलेज नहीं है तो हमें उसमें हाथ बटाना है, मगर कहीं ना कहीं लगता है हम इतना काम करने के बाद भी कम पड़ रहे हैं। तो माशाल्लाह मैं अशफाक साहब को और आपकी टीम को मुबारकबाद देती हूँ कि माशाल्लाह आपके हाथ बहुत लंबे हैं और ज़िले ज़िले तक पहुँचे हैं। शहरों में तो सबको पता हो ही जाता है और इतनी ज़रूरत महसूस नहीं होती, जैसे हमारा जोगेश्वरी, गोवंडी, ये जो इलाके हैं हमने इस पर ज़्यादा कॉन्सेंट्रेट किया था कि जहाँ सफ़ेद पोश लोग रहते हैं जो मांगते नहीं मगर बच्चियों को जब चॉइस आता है कि बेटे को पढ़ाएं या बेटी को, तो बेटी को सिर्फ आर्ट्स में डाल दिया जाता है और बच्चों को कोशिश करके इंजीनियरिंग पढ़ाई जाती है। और हमने देखा है वो
2 साल 3 साल डिप्लोमा पूरा नहीं कर पाते और छोड़ देते हैं। तो ये भी एक रेशो है। आप साहिबान इस पर भी रखिए कि हमारा जो ड्रॉप आउट का मामला है, एक एनजीओ है बम्बई में, महमूद परवेज अंसारी साहब और काफ़ी लोग उससे जुड़े हुए हैं। तो नाइट स्कूल चलाते हैं, जो ऐसे बच्चे हैं उनको ढूंढा जाता है जो 8 के बाद नहीं पढ़ सके या 9 में फेल हो गए हैं। तो हम लोग ऐसे बच्चों के लिए भी इंतज़ाम करते हैं। बज़म-ए-नस्वां एनजीओ है, उसमें हम लोगों ने लड़कियां तो माशाल्लाह पास हो रही थी। पिछले 4 साल का जब रेशियो निकाला गया उर्दू मीडियम स्कूल का, मैं उर्दू मीडियम स्कूल की पे कॉन्सेंट्रेट करती हूँ, तो पता चला हमारे लड़के बहुत फेल हो रहे हैं, उनका रेशियो बढ़ गया है। तब हमने बज़म-ए-नस्वां के अंडर में एजुकेशन पॉलिसी शुरू की और 10 के बच्चों को हमने अडॉप्ट किया। तो तकरीबन 20 से 22 बच्चे होते हैं जिनका पूरा हम ट्यूशन क्लासेस लेते हैं। पहले साल बिल्कुल फ्री थी तो अटेंडेंस बहुत शॉर्ट रही, मगर फिर हमने 100 रुपया पर सब्जेक्ट रख दिया है मिनिमम। तो माशाल्लाह लास्ट ईयर भी 22 बच्चों ने एग्ज़ाम दिया और 100% रिजल्ट निकला, और जिसमें से 5 बच्चे ने 62-65% मार्क्स लेके आए। तो इससे हमें मिलता है कि माँ बाप ने भी काफ़ी बच्चों को सपोर्ट किया, टीचर ने भी। तो ये से छोटे मोटे काम करते हैं और आप लोगों ने इतना बड़ा मिशन लिया है, मैं आपके साथ हूँ और अपनी नॉलेज बढ़ाना चाहती हूँ। जहाँ भी बहुत बहुत शुक्रिया। ज़रूरत होगी तो मैं आपके साथ कंधे से कंधा मिला के खड़ी हूँ। बोलने का मौका इंशाअल्लाह। दिया। आप सब साहिबान सब जान पहचान के लोग हैं। इकबाल कौरी साहब को बहुत दिनों के बाद देखा, और भी सब लोग हैं, तकरीबन आते रहते हैं, और बड़ी खुशी होती है कि आपने जो इस मिशन को शुरू किया है तो हम उसको सपोर्ट करें। अल्लाह हाफ़िज़। शुक्रिया बहुत बहुत। अल्लाह हाफिज। हाँ, इत्तेफाक के आपका नंबर मेरे पास नहीं था गजाला साहिबा, बहरहाल मैं आपसे कांटेक्ट करने की कोशिश करूंगा। मोइनुद्दीन साहब, मैं चाहूँगा कि हम इसके बाद भी, प्रोग्राम के बाद भी कुछ बात करें। आपका फ़ोन आया था, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। जी जी हम किसी दिन आपसे बात करेंगे इंशाल्लाह। यहाँ पर मैं मेरा नंबर दे रहा हूँ, मेरा पर्सनल नंबर है, मैसेज में आपके सामने आ रहा है। प्लीज़ जी जो भी हैं वो कांटेक्ट कर सकते हैं मेरे नंबर पर। मेरा नंबर यहाँ पर मौजूद है 7385383867। मैं फिर से एक मरतबा दोहरा दूँ, 7385383867। ये मेरा पर्सनल नंबर है। गजाला साहिबा का बहुत बहुत शुक्रिया। मैं आज के प्राइम गेस्ट एडवोकेट बहाउद्दीन साहब को आवाज़ दे रहा हूँ। नांदेड़ से ताल्लुक़ रखते हैं, काफ़ी मुतहर्रिक हैं कानूनी मामलात में। मैं उनका इस्तकबाल करता हूँ एक मरतबा फिर, और मैं चाहूँगा कि वो हमारे सामने, हमारे दरमियान अपनी बातें पेश करें। बहाउद्दीन साहब। कुछ दिनों से तबीयत नासाज है सर की, मगर उन्होंने हमारी आवाज़ पर लब्बैक कहा और हमारे दरमियान मौजूद हैं। मेरी आवाज़ पहुंच रही है? बहाउद्दीन साहब, मेरी आवाज़ पहुंच रही है? उनका, आपका वीडियो बंद बता रहा है। वीडियो स्टार्ट कीजिए प्लीज। जी हाँ, आप नजर आ रहे हैं, आपकी आवाज। जी सर, आपकी आवाज नहीं पहुंच रही है। वहां से देखिए आपकी स्क्रीन पर ज्वाइन ऑडियो का ऑप्शन है, वो वहां पर वो उससे आवाज नहीं पहुंच रही है अभी भी। मेरी आवाज आ रही है सर? हमने एक ऑप्शन अभी और भेजा है अनम्यूट का। हाँ सर, आपकी आवाज नहीं पहुंच रही है।
نہیں آواز نہیں پہنچ رہی ہے سر, ابھی بھی آپ کی آواز نہیں پہنچ رہی ہے. ہاں پلیز سر وہ ان کو کہیے کہ وہ آپ کے بیٹے کو کہیے کہ وہ 73 نمبر میرے دوسرے نمبر پر آپ کال کریں. یہ اس نمبر پر کال کیجیے پلیز 9673009292. کل جو ہے آج ہم نے چند فارن اسکالرشپس کے بارے میں جانا. کل انشاءاللہ بہت ساری اسکیموں کا ذکر کریں گے ہم جو فارن کے لیے فارن اسٹڈی کے لیے ہیں, جاری کی جاتی ہیں. جی بہاؤدین صاحب, نہیں آپ کی آواز ابھی بھی نہیں پہنچی. چلیں تھوڑا وقت یہاں سے ہمارے یہاں سے اوکے ہے پورا. یہاں سے بتا رہے کہ آپ کا ویڈیو بھی آن ہے اور اسپیکر بھی آن ہے, مگر وہاں پر دیکھیے آپ مائک کے نزدیک بولیے پلیز. ایئر فون ہٹا کر دیکھے ذرا سا. ایئر فون ہٹا کر دیکھیے. سر کوشش کریں. چلیں پھر ابھی رک جاتے ہیں ہم آپ کے لیے, اور اگلے اسپیکر کے طور پر میں چاہوں گا بہاؤدین صاحب آپ کو انشاءاللہ پھر اگلی مرتبہ پھر کسی وقت سنیں گے آپ کو. آج کے ہمارے پروگرام کے صدر مشہور ماہر تعلیم انیس چشتی صاحب کو میں آواز دے رہا ہوں. میں بتا دوں کہ ایک وقت جب ضرورت ہوئی, محسوس ہوئی ہمیں کہ ہم بالغوں کے لیے کلاس لیں, ان کے لیے تعلیمی نصاب وغیرہ کی فراہمی کا کام, ہم کو جو کتابیں ملی بالغوں کی تعلیم کے لیے, تو اس کے مصنف تھے انیس چشتی صاحب. کافی تعلیم میں کافی پیش رفت تھے سر کی, ہمارے انتہائی بزرگ قابل احترام شخص سے ہمارے لیے. ہم ان کا استقبال کرتے ہیں اور ان کے ہی ذریعے ہم سنتے ہیں ان کے بارے میں. جی سر. ہاں نحمد و نصلی علی رسول الکریم. آواز آ رہی ہے سر میری؟ جی آ رہی ہے آپ کی آواز. ماشاء اللہ. وہ اصل میں بتا رہا ہے کہ وہاں سے انمیوٹ کیا ہوا ہے, ہوسٹ از ناٹ الاؤنگ اینی پرسن ٹو انمیوٹ, تو شاید وہاں کچھ ہے, وہ اس لیے بہاؤدین صاحب کی آواز ہم سن نہیں پائے. بہرحال ہم اپنی بات شروع کرتے ہیں بہت ہی مختصر چند منٹوں کے اندر انشاءاللہ. مکتب عشق کا دیکھا, مکتب عشق کا دستور نرالا دیکھا, مکتب عشق کا دستور نرالا دیکھا. اس کو چھٹی نہ ملے جس کو سبق یاد رہا, اس کو چھٹی نہ ملے, اس کو چھٹی نہ ملی جس کو سبق یاد رہے. یہ میر طاہر علی رضوی کانپوری کا شعر ہے. یہ مکتب عشق کا دستور نرالا دیکھا, اس کو چھٹی نہ ملے جس کو سبق یاد رہا. تو آپ نے جو اس وقت یہ جو ویبنار کا اہتمام کیا ہے, اور آپ برسوں سے کام کرتے رہے, آپ ہمارے بہت پرانے اور بہت اچھے احباب میں سے آپ ہیں ماشاءاللہ, اور بڑا اچھا آپ نے تعلیمی کام کیا ہے. اور جو چیز ملک بھر میں کہیں نہیں ملتی وہ آپ کے پاس مل جاتی ہے. کتابوں کا ایسا ذخیرہ آپ کے پاس ہے, پرانی کتابوں کا, کہ میں بعد مرتبہ تو میں بالکل مجھے رشک ہوتا ہے کہ جو کام ایک اکیڈمی نے کرنا چاہیے تھا وہ کام ایک آدمی نے کر دیا. تو یہ بہرحال یہ بہت بڑا کام ہے یہ آپ جو کر رہے ہیں, اور اس وقت آپ جو ویبنار کے ذریعے لوگوں کو جوڑ رہے ہیں, یہ بھی خود ایک بہت ہی اچھا قابل مبارکباد کام ہے. یہ اصل میں ہمارے یہاں جو ہے غیر ملکوں میں جا کے تعلیم حاصل کرنے کی جو تاریخ ہے بہت قدیم رہی ہے, پرانی رہی ہے. پرانی رہی کا مطلب یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو سب سے پہلی یونیورسٹی آف وداؤٹ وال, UWW یونیورسٹی آف وداؤٹ وال, یعنی جو اصحاب صفا کا جو آپ نے مدرسہ قائم کیا تھا,
اس کی کوئی ایڈمیشن نہیں تھی, کوئی فیس نہیں تھی, کوئی رجسٹرار نہیں تھا, اور کوئی اس کی دیواریں نہیں تھی, بلکہ مسجد نبی میں ایک 30 ہاتھ بائی 40 ہاتھ کا ایک صفحہ تھا, اس کے اوپر بیٹھ کے لوگ تعلیم حاصل کرتے تھے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خود اس کے وائس چانسلر تھے, اور بڑے بڑے پروفیسرز وہاں پڑھاتے تھے, حضرت ابوبکر صدیق, حضرت عمر, حضرت عثمان, اور حضرت عبد الرحمن بن عوف اور حضرت علی رضی, ایسے بڑی بڑی شخصیتیں وہاں پہ پڑھاتی تھی. اور جہاں کے طلبہ نکلے وہ کوئی معمولی رستے کے نہیں نکلے, یا تو بہت بڑے محدثین نکلے, بہت بڑے فقیہ نکلے, بہت بڑے سپہ سالار نکلے, بہت بڑے گورنر نکلے, بہت بڑے حکمراں نکلے, اور پورے ملکوں کو ایک تنہا شخص نے کنٹرول کر دیا تھا. ایسی شخصیتیں وہاں سے پیدا ہوئی, اور دنیا میں اس کی تاریخ ہمارے سامنے نظیر ملتی ہے. اسی طرح نالندہ تکشیلا بھی اس سے پہلے کی جو یونیورسٹیاں ہندوستان کی, اب تو ایک حصہ اس کا پاکستان میں ہے, جو جس کو تکشیلا کہتے ہیں, وہاں پر ہے. لیکن وہاں پر بھی باہر سے پڑھنے کے لیے لوگ آیا کرتے تھے. اور انگریز جب ہماری حکومت کرتے تھے تبھی اس کی تاریخ یہی رہی ہے کہ ڈاکٹر علامہ اقبال جیسی شخصیت بیرسٹری کرنے کے لیے وہ کیمبرج گئی. کیمبرج میں پھر انہوں نے تعلیم کے دوران انہوں نے برلن یونیورسٹی سے پی ایچ ڈی کیا, اور پھر کئی نہیں گاندھی جی انر ٹیمپل لندن میں ان کی اعلیٰ تعلیم ہوئی. پنڈت جواہر لال نہرو ٹرینیٹی کالج لندن میں پڑھے. اندرا گاندھی 1935 میں خود انہوں نے آکسفورڈ سے بیرسٹری کرنے کی کوشش کی, لیکن کسی وجہ سے انہیں ڈگری نہیں مل سکی. اور محمد علی جناح 1893 میں انہوں نے لنکن رن سے بیرسٹری کا امتحان پاس کیا, اور ڈاکٹر ذاکر حسین اور یہ سب لوگ جو ہے جرمنی گئے, اور شیخ مجیب جو شیخ الجامعہ تھے, بہت مشہور شیخ الجامعہ کے نام سے انہیں جانا جاتا تھا, وہ BA آکسفورڈ تھے, آکسفورڈ سے انہوں نے پڑھا تھا. تو باہر جا کے پڑھنا اور وہاں سے آ کر پھر یہاں کی جو ایڈمنسٹریٹو سسٹم ہے یا جو یہاں کا جو تعلیمی نظام ہے اس کے اوپر اپنی خدمات پیش کرنا, یہ ہمارا پرانے زمانے سے دور رہا ہے, اور ہمارے لوگ باہر جا کے پڑھتے آئے ہیں, اور یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. تو جب بھی آپ کو موقع ملے زندگی میں کبھی باہر جا کے پڑھنے کا, تو چاہے وہ 15 دن کا ہی کیوں نہ ہو, لیکن آپ نے وہ ایکسپوجر ضرور لینا چاہیے. میں بھی جو ہے اس سلسلے میں اپنا نام پیش کر سکتا ہوں کہ میں نے بھی جو ہے وہ دنیا کی بڑی یونیورسٹی کو وزٹ کیا ہے. نہ صرف یہ کہ وہاں پہ انٹریکشن کیا وہاں کے اسکالرس کے ساتھ, پروفیسر حضرات کے ساتھ, اور میری جو کتابیں اس کے اندر آپ دیکھیں گے اس کا ذکر ملے گا. اور وہاں پہ میں نے بات چیزیں سبقن بیٹھ کے پڑھی ہیں, اور وہ چاہے اس کی مدت کم ہی کیوں نہ ہو, لیکن بہت فائدہ ہوا مجھے اس سے. جب تک آپ کو فارن کا ایکسپوجر نہیں ملتا, یا جو بڑے ملک ہیں اس تک جا کر آپ نہیں پہنچتے اور وہاں پہ تعلیم حاصل نہیں کرتے, تب تک آپ کو جو ہے ہندوستان کے اندر اپنی فوقیت کو ظاہر کرنے کا, اپنی فوقیت کو اور اپنی معلومات سے, یہاں کا جو سسٹم ہے, ہمارے یہاں کا سسٹم جو ہے تقریباً ناکارہ ہے تعلیم میں, کچھ اس کے اندر دم ہے نہیں. حالانکہ یہاں کا میتھمیٹکس بہت اعلیٰ مانا جاتا ہے ساری دنیا میں, لیکن کیا کریں, یہاں پہ میتھمیٹیشینس پیدا نہیں کر رہے ہیں. وہ جو جیسے ہونی چاہیے تھے, جن کو نوبل پرائزز وغیرہ ملنے چاہیے تھے, وہ ہمارے یہاں پہ وہ کام نہیں ہوا. اس کی وجہ صرف یہ ہے کہ جو سیاستداں ہیں انہوں نے تعلیمی اداروں کو اکھاڑا بنا دیا ہے سیاست کا, اور اس کی وجہ سے یہاں پہ بڑے ماہرین جو ہے پیدا نہیں ہونے بہت پا رہے, جو یہاں پہ ذرا اٹھتا ہے چمکتا ہے باہر چلا جاتا ہے اور وہاں جا کے بیٹھ کے ریسرچ کرتا ہے تو اس کو نوبل پرائز ملتا ہے, چاہے پھر وہ امرتہ سین ہو یا اور جو ایسے دوسرے بہت سارے ہیں. سب لوگ باہر جا کے انہوں نے تعلیم حاصل کی, اور وہاں سے اعلیٰ تعلیم کی ڈگریاں بھی ملی, اور نوبل پرائز جیسی چیزیں بھی ان کے مقدر میں آئی. تو جیسے ابھی اشفاق عمر صاحب نے بہت تقریباً آدھا درجن سے زائد ملکوں کا جو اسکالرشپ جو ہے اس کا کیا ہے بیورا یہاں پہ دیا. میں آپ کو حیرت انگیز ایک بات بتاؤں کہ جب سر سید احمد خان جب ان کو انگلستان جا کے بعض چیزوں کا جواب لکھنے کے لیے اور انگریزوں سے مقابلے کے لیے اور وہاں کے تعلیمی ماحول کو دیکھنے کے لیے جب ان کو انگلستان جانا پڑا, تو ان کے ہاتھ میں دھیلا بھی نہیں تھا, ان کو اپنے گھر کے برتن اور کتابیں فروخت کرنی پڑی, تب جا کے وہ اور ان کے صاحبزادے جو ہے وہ انگلستان کے پانی کے جہاز کا سفر کر پائے. حالانکہ قدم قدم پہ ان کے چاہنے والے لوگ تھے, لیکن آپ ان کا سفر نامہ پڑھیں گے تو پتہ چلے گا کہ کیسی سے انہوں نے تکلیفیں اٹھائی ہیں, اور کس طرح سے جا کے انہوں نے وہاں پہ یورپ کے جو خاص طور سے انگلستان کے جو حکمراں قوم تھی یہاں پر ملک تھی, ان کے یونیورسٹی کا انہوں نے دورہ کیا. تو بہرحال یہاں پہ ایک بات اور بہت بڑی بات کہی اشفاق عمر صاحب نے, وہ یہی تھی کہ ان کو جو ہے باہر جب جانا ہے ہمارے طلبا کو تو وہاں کی زبان کے اندر ایکسپرٹیز ہونا چاہیے. جیسے ایک صاحب نے سوال پوچھا کہ جرمنی میں جانا چاہتا ہوں تو کیا کروں,
تو आपको जर्मन जबान का यहाँ पे डिप्लोमा लेना ही पड़ेगा। और हिंदुस्तान की शायद ही कोई यूनिवर्सिटी ऐसी है जहाँ पे किसी फॉरेन लैंग्वेज का कोई डिप्लोमा न दिया जाता हो। वो सारे डिपार्टमेंट्स गायब हैं। थोड़ी सी आप इंक्वायरी करेंगे, जैसे मैक्सवेल भवन वगैरह बहुत सारी ऐसी है जो जर्मन जबान का जो है वो डिप्लोमा देते हैं। इंग्लैंड के तो इंग्लिश के तो बहुत सारे यहाँ पे कोर्सेज है। इंग्लिश आपको बहुत ही फर्राटेदार लिखना और बोलते आना चाहिए, ये बहुत जरूरी है। लवाजमात में से अगर आप यूरोप में, इंग्लैंड और अमेरिका खास तौर से, और न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया इस तरफ अगर जाते हैं, चाइना वगैरह में जाने के लिए भी अंग्रेजी जरूरी है, लेकिन वहां पर बहरहाल थोड़ा बहुत दीगर जबानों से काम चला सकते हैं, सपोर्टर्स मिल जाएंगे आपको वहाँ पे। तो एक से ज्यादा जबानें अगर आप बोलना चाहते हैं, जब बोलना जानते हैं, तो आपको फॉरेन की स्कॉलरशिप बहुत अच्छी मिलेगी। आपको मैं खास बात बता दूं, खास तौर से गवारे साहब ने कहा कि उनकी 2 बेटियां जो हैं वो कैसी कैसी उन्होंने तकलीफें उठाई और कैसी वो बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटी में उन्होंने और दूसरी यूनिवर्सिटी में उन्होंने तालीम हासिल की और क्रिमिनल जस्टिस वगैरह जैसे उन्होंने कोर्सेज वहाँ पे पास किए और इंटरनेशनल टैक्सेशन के ऊपर उन्होंने जो है महारत हासिल की। हमारे सामने एक बहुत बड़ी मिसाल है, काबिल मुबारकबाद है। मैं गवारे साहब से एक बात ये कहना चाहता हूँ कि आपकी साहबजादी जहाँ पर काम कर रही है, धर्मशाला का आपने जिक्र किया, वो जम्मू कश्मीर में नहीं है, वो हिमाचल प्रदेश में है। अगर वहाँ पे उनकी मुलाजमत है तो जरा वेरीफाई कर लीजिए। मुमकिन है मेरी मालूमात गलत हो, लेकिन चूंकि मैंने उस मकाम को विजिट किया है, मैं रहा हूँ वहाँ पे धर्मशाला में, तो जहाँ पर इनका जो सेंटर है आपके जो बुद्धिस्ट स्वामी हैं, वो उनका जो है वहाँ पे सेंटर है, और वो उनकी समझ लीजिए कि एग्जाइल में उनकी जो है वो गवर्नमेंट है वहाँ पे। तो धर्मशाला जो है वो जम्मू कश्मीर में न होते हुए वो हिमाचल प्रदेश के अंदर है। तो बहरहाल ये चीजें ऐसी हैं, बहरहाल हमको इन सब चीजों की बहुत कदर करनी चाहिए। और इस वक्त हमने कोशिश ये करनी चाहिए, असल में आपकी जो सबका दुख एक कॉमन मैंने देखा वो ये है कि हमारे तलबा इस तरफ राग़िब नहीं होते, और उनको ऐसा लगता है कि वो अगर कुछ पढ़ लिख लेंगे तो मिल्लत का एहसान होगा। उनको बिल्कुल स्पून फीडिंग करनी पड़ती है। हमको इसका तजर्बा है, 50 साल से इस फील्ड में हम काम कर रहे हैं। पकड़ के लाइए, फीस भरिए, खाने का इंतजाम कीजिए, एक एक चीज का उनको जो है प्रोविजन कीजिए, फिर भी वो ऐसी नखरी करते हैं, ऐसा मालूम पड़ता है कि पता नहीं तो शायद मिल्लत के दामाद हैं, उनको हर चीज जो है वो डिग्री भी उनके हाथ में लाके दे देंगे तो उसके लिए भी वो शुक्रिया बहुत देर में अदा करेंगे। ये सब चीजें हैं, लेकिन मिल्लत के अंदर एक किस्म की बेदारी पैदा होनी चाहिए, और बेदारी बहुत स्लो आ रही है, हो रहा है। और उमर साहब जैसी शख्सियतें इसमें काम कर रही हैं, और बहुत सारे लोग इसमें काम कर रहे हैं। पूरे मुल्क के अंदर लोग जुटे हुए हैं कि लोग IAS बनाए, IPS बनाए, और फिर मुख्तलिफ साइंसेस के अंदर और खास लॉ के अंदर बतौर खास इस वक्त हमारी सबसे बड़ी जरूरत जो है वो पुलिस फोर्स में और लॉ फोर्स में जाने की है। यानी जो हमारे पास जो जुडिशरी का सिस्टम है उसका क्या हाल हो गया आप देखते हैं, तो उसके अंदर हमको बेहतरीन वकील पैदा करने चाहिए, इंटरनेशनल लॉ के, नेशनल लॉ के बेहतरीन वकील पैदा करने चाहिए, और उनको जजेस के ओहदे तक पहुंचाना चाहिए हमने, तब तक जाके ये यहाँ पे इस्लाह का काम नहीं होगा। और जो कुछ भी आजकल चल रहा है सबको मालूम है, बहुत बड़ा खिला है, बहुत बड़ा गैप है, और ये गैप मैं कहता हूँ कि अगर वो तैयार हुआ है तो सिर्फ और सिर्फ आइंदा आने वाली नस्ल और उर्दू बोलने वाले और माइनॉरिटीज के लिए तैयार होगा। ये जब आला तालीम हासिल करेंगे और बेहतरीन अपने आप को साबित करेंगे कि हम बेहतरीन शहरी हैं, मुनसिफ मिजाज है, हम लोगों के साथ इंसाफ कर सकते हैं और जगानगत तो उनके साथ सलूक कर सकते हैं, तो यकीनन ये सारे गैप जो हैं ये खुल जाएंगे, और यहाँ पर आपकी पोस्टिंग्स होंगी, और वहां बैठकर आप जो मुस्बत काम करेंगे, जो पॉजिटिव काम करेंगे, वो पूरी मिल्लत के लिए इंशाल्लाह एक बहुत मुस्तकिल और खुश आइंद मुस्तकबिल का बायस बनेगा। तो बहरहाल मैं फिर एक मरतबा सारे पार्टिसिपेंट्स का शुक्रिया अदा करता हूँ, सारे शुरका काबिल मुबारकबाद हैं। जो लोग नहीं मिल पाए हमें कुछ व्हाट्सएप की तकलीफों की वजह से, तो बहरहाल आइंदा के सेमिनार में इंशाल्लाह हम उनको सुनेंगे। और मैं उमर साहब से बतौर खास गुजारिश करूंगा कि सबको बहुत पहले से टेस्टिंग करके रखें, और उनका माइक जो किसी सूरत में बंद ना होने पाए। बहरहाल काफी वक्त हो गया है, तकरीबन 1.5 घंटे से अब यहाँ पर आप सब तशरीफ फरमा है, और मैं भी आपका ज्यादा वक्त नहीं लेना चाहता। फिर एक बार मुबारकबाद, फिर एक बार मुबारकबाद, फिर एक बार मुबारकबाद। शुक्रिया, शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया आपका कि आपने सदारती खुतबा पेश किया। मैं एक बात बताना चाहता हूँ कि हमारे यहाँ पर हफ्ता भर से 2 प्रॉब्लम्स बहुत ज़्यादा हैं।
पहला बिजली का मसला है और दूसरे नेटवर्क का प्रॉब्लम है, मगर उसके बावजूद हम पूरी कोशिश कर रहे हैं कि आपके साथ पूरी तौर पर लिंक करके अपना वेबिनार मुकम्मल करें और अल्हम्दुलिल्लाह हो रहा है। और यहाँ पर हमारी मजबूरी ये होती है कि हमको सबको अनम्यूट करना ही पड़ता है, वरना आप अगर वो गॉन्ग करता है, हमको सबको म्यूट करना पड़ता है ताकि आपके अतराफ की जो आवाज़ें हैं वो हर तरफ ना हो, वो मजबूरी होती है, हमको सबको म्यूट करना पड़ता है। और जिन लोगों को बोलना रहता है हम सिर्फ उनके माइक यहाँ से ऑन करते हैं। इत्तेफाक कहिए कि बहाउद्दीन साहब का यहाँ से हमको बताया जाता कि उनका वीडियो भी जारी है और उनका माइक भी चल रहा है, मगर हो सकता है कुछ प्रॉब्लम हो, हाँ नेटवर्क का प्रॉब्लम भी हो सकता है। इन तमाम तकलीफों के बावजूद अल्हम्दुलिल्लाह हमारा काम चल रहा है। मौके भरपूर मौजूद हैं, रहनुमाई भरपूर मौजूद है और हम रोज़ अव्वल से ही अपने पार्टिसिपेंट्स को कह रहे हैं कि हम चाहते हैं कि हमारे बच्चे मोहताजी का शिकार ना हो, वो अपने पैरों पर खड़ा हो सके और अपने पैरों पर खड़ा होने के लिए उनको जो सलाहियतें और जो बातों की ज़रूरत है वो उनको पैदा करना चाहिए अपने अंदर। मैंने यहाँ पर जिक्र किया था कि हम नोटिफिकेशन देंगे ताकि सब लोग पढ़ सकें, तो हम चाहते हैं कि सब पढ़ें, समझने की कोशिश करें, फॉर्म भरें। हमारे बच्चों से मुतालिक एक बहुत बड़ी शिकायत ये भी है कि वो फॉर्म भरना नहीं जानते। वो अकाउंट खोलने अगर बैंक में जाते हैं तो दूसरों से अपना फॉर्म भरवाते हैं, स्कॉलरशिप का फॉर्म वो दूसरों की मदद से भरवाते हैं और उसमें होने वाली गलतियों की सज़ा भी उनको मिलती है। तो ये तमाम बातें हैं जिससे हमको अपनी कौम को हमारी कौम के बच्चों को बचाना है, उनको अपने खुद इन्हिसारी का सबक सिखाना है और उनके लिए हमको पूरा एक माहौल तैयार करना है। बहुत बहुत शुक्रिया मोहतरम अनीस चिश्ती साहब और तमामी मेहमानों का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ और इस बात का इजहार करता हूँ कि अब एक मर्तबा और ये एहसास बहुत शिद्दत से हो रहा है कि हमको कुछ ऐसा निज़ाम बनाना चाहिए, डेवलप करना चाहिए कि हम एक जगह से बैठकर पूरे मुल्क में तमाम बच्चों की रहनुमाई कर सकें। रहनुमाई स्कॉलरशिप के मामलात में भी हो सकती है, रहनुमाई मुकाबला जाती इम्तिहानात से मुतालिक भी हो सकती है, रहनुमाई बहुत सारे मौज़ूआत पर हो सकती है, मगर ज़रूरत है कि एक जगह पर एक कोई ऐसा सेंटर बनाया जाए जहाँ से हर सेंटर से अलग अलग मौज़ूआत पर पूरे मुल्क के लोगों को, समाजी वर्करों को, तालीमी खिदमतगारों को, तलबा को, उनके सरपरस्तों को सही ढंग से मालूमात पहुँच सके और हमारे दुश्वारियाँ जो हैं उसको दूर किया जा सके, उन पर काबू पाया जा सके। आप तमामी हज़रात का बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमारी आवाज़ पर लब्बैक कहा और हमारे दरमियान आए, अपनी बातें पेश की। मैं अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ और जनाब सदर की इजाज़त चाहूँगा कि वो मुझे ये प्रोग्राम ख़त्म करने की इजाज़त दें। जी बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह का शुक्र है कि उसने हमें इस लॉकडाउन के पीरियड में भी एक साथ मिलकर बैठकर बातें करने का मौका फराहम किया। हम जो अपने शहर से नहीं निकल सकते वो पूरी दुनिया के लोगों को एक जगह एक स्क्रीन पर बैठकर देखते हैं, सुनते हैं और कुछ नई बात हासिल करते हैं। अल्लाह का शुक्र कि उसने ये मौका हमें दिया। मैं आज के प्रोग्राम के सदर माहिर तालीम प्रोफेसर अनीस चिश्ती साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ, जमील कामिल साहब का, इकबाल कवारे साहब का, मुयुद्दीन साहब का, गजाला आज़ाद साहिबा का और तमामी मेहमान वसीम खान साहब और दीगर तमामी लोगों का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ और जनाब सदर की इजाज़त से आज के प्रोग्राम के ख़ात्मे का ऐलान करता हूँ। कल हम ऐसे ही बैरूनी ममालिक की स्कॉलरशिप के मौजू पर तफसील से और बात करेंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।